सुप्रीम कोर्ट ने तेलंगाना असेंबली स्पीकर को नाअहली दरख्वास्तों पर फैसला करने के लिए 3 हफ्तों की मोहलत दे दी। सुप्रीम कोर्ट ने जुमे के रोज तेलंगाना असेंबली के स्पीकर गदम प्रसाद कुमार को हिदायत दी है कि वो कांग्रेस में शामिल होने वाले बीआरएस के 10 मुनहरिफ अरकान असेंबली के खिलाफ दायर नाअहली दरख्वास्तों पर 3 हफ्तों के अंदर फैसला करे। अदालत उद्मा ने खबरदार किया है कि मुकर्रर मुद्दत में फैसला न होने की सूरत में तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की जा सकती है। जस्टिस संजय करोल और जस्टिस एजी मसीह पर मुश्तमिल बेंच बीआरएस की जानिब से दायर दरख्वास्तों की समाअत कर रही थी, जिनमें स्पीकर पर कार्रवाई में ताखीर का इल्जाम लगाया गया था। स्पीकर की जानिब से पेश होने वाले सीनियर वकील अभिषेक मनु संघवी ने अदालत को बताया है कि कार्रवाई जारी है और बल्दियाती इंतखाबात समेत दीगर मसरूफियात के बाइस मजीद वक्त दरकार है। उन्होंने कहा कि कुछ मामलात में फैसले दिए जा चुके हैं जबकि दीगर ज़ेर गौर है। दरख्वास्त गुजारों के वकील मोहित राव ने मौका इख्तियार किया कि बाद मामलात में सिर्फ एक ही समाअत हुई है और बार बार मौका मिलने के बावजूद गैर जरूरी ताखीर की जा रही है। बीआरएस के वकील ने यह भी निशानदही की है कि एक बीआरएस एमएलए ने लोकसभा इंतखाबात कांग्रेस के टिकट पर लड़ा जबकि एक और एमएलए अपनी बेटी की कांग्रेस टिकट पर मुहिम में सरगर्म रहा। बेंच ने कहा कि काफी वक्त दिया जा चुका है और अब 3 हफ्तों बाद मामला दोबारा फहरिस्त में शामिल किया जाएगा। अदालत ने वादे किया है कि इस मुद्दत के अंदर स्पीकर की जानिब से मुस्बित फैसला मुतवक्के है। बसूरत दीगर तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाएगी। मुल्क की मार्केट में सोने और चांदी की कीमतों में मजीद कमी दर्ज की गई है। गुज़िश्ता रोज के मुकाबले में सोने चांदी की कीमतों में मामूली हद तक गिरावट देखी गई। हैदराबाद मार्केट में जुमे के रोज 24 कैरेट खाली सोने की कीमत 10 ग्राम के लिए 1,58,000 रुपए रही, जो जुमेरात के मुकाबले में तकरीबन 1,600 रुपए कम है। इसी तरह 22 कैरेट सोने की 10 ग्राम कीमत 1,39,650 रुपए दर्ज की गई। दूसरी जानिब 1 किलो चांदी की कीमत 2,60,000 रुपए रही। आलमी मंडी में भी उन धातों की कीमतों में गिरावट देखी जा रही है। 1 आउंस सोने की कीमत $4,864 जबकि 1 आउंस चांदी की कीमत $74 बरकरार रही। हैदराबाद के पुलिस कमिश्नर वीसी सज्जनान ने मीट योर सीपी प्रोग्राम का आगाज किया, जिसके तहत शहर भर के अवाम को बराह रास्त उनसे मुलाकात करके अपनी शिकायत दर्ज कराने और तजावीज पेश करने की दावत दी गई है। इस प्रोग्राम के तहत शहरी रोजाना दोपहर 2 बजे के बाद बंजारा हिल्स में वाक़ तेलंगाना इंटीग्रेटेड कमांड एंड कंट्रोल सेंटर में कमिश्नर से मुलाकात कर सकते हैं, जबकि जुमे के दिन कमिश्नर पुरानी हवेली के कोतवाल हाउस में दस्तयाब होंगे। हैदराबाद पुलिस ने अवाम से अपील की है कि वो इस मौके से फायदा उठाते हुए कमिश्नर से बराह रास्त बात करें और अपने मसाइल के हल के लिए रुजू करें। कमिश्नर सज्जना ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर कहा कि मुलाकात के लिए अपॉइंटमेंट लेने की जरूरत नहीं है और शहरी पूरे हफ्ते दोपहर 2 बजे के बाद पुलिस हेडक्वार्टर में उनसे मुलाकात कर सकते हैं। हुसैन सागर के पानी का मियार खराब, बदबू से आवाम परेशान। हालिया दिनों में हुसैन सागर झील के पानी का मियार खराब हो गया है, जिसके बाइस से पानी का रंग जर्द यानी कि पीला हो गया है और शदीद बदबू उठ रही है। इस सूरत हाल ने सयाहों और मकामी रिहायशों में तशवीश पैदा कर दी है। ये रंगत तेलंगाना सेक्रेटेरिएट से लुम्नी पार्क तक टैंकबंड और होटल मेरियट के सामने वाले हिस्सों में देखी गई। बुद्ध पूर्णिमा प्रोजेक्ट अथॉरिटी के हुकाम ने तस्दीक करते हुए बताया है कि गुज़िश्ता चंद हफ्तों के दौरान झील के बाद हिस्सों में पानी का रंग जर्द हो गया है। हुकाम के मुताबिक मौसम की तब्दीली खुसूसन सर्दियों से गर्मियों की शुरुआत के दौरान दर्ज हरारत में इजाफे के बाइस पानी कभी जर्द कभी सब्ज और बाद औकात सियाह भी नजर आता है, जिससे बदबू पैदा होती है और नेकलेस रोड, एनटीआर मार्ग, सेक्रेटेरिएट, टैंकबंड और बुद्धा भवन तक आने जाने वालों को दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। इसके अलावा बगैर सफाई के सनती फुजला, सीवरेज का पानी, ज्यादा गाद और कीमियाई मादों की आमिजश को झील के पानी के खराब मियार की बुनियादी वजूहात करार दिया गया है। हैदराबाद में एक दिलखराश वाकया पेश आया, जहां केपीएचबी पुलिस स्टेशन हुदूद में वाक़े खानगी कंपनी के दफ्तर की इमारत से छलांग लगाकर एक नौजवान लड़की ने खुदकुशी कर ली। तफसीलात के मुताबिक चित्तूर जिले के गांव मदनापल्ली के रहने वाली 23 साल अनीता हैदराबाद में मुकीम थी और एक खानगी कंपनी में मुलाजिमत कर रही थी। जुमेरात की दोपहर जिस कंपनी में काम करती थी, CBCID कॉलोनी में वाक़े इस दफ्तर की इमारत की तीसरी मंजिल से नीचे कूद गई, जिसके नतीजे में वो शदीद जख्मी हो गए। खून में लथपथ हालत में पड़ी अनीता को वहां मौजूद अफराद ने फौरी तौर पर निजामपेट के खानगी अस्पताल मुंतकिल किया। इमरजेंसी वार्ड में इलाज के दौरान ही उसकी हालत बिगड़ गई और वो दम तोड़ गई। अनीता की वालिदा ने पुलिस को दी गई शिकायत में बताया है कि वो कुछ अरसे से सेहत के मसाइल का शिकार थी और उन्हीं परेशानियों के बाइस जहनी दबाव में आकर उसने इंतहाई इक़दाम उठाया होगा। पुलिस ने सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए मुख्तलिफ ज़ावियों से तहक़ीक़ात में है मसरूफ़।
نئے اصول کے تحت UPI لین دین اور API ریسپانس کو 10 سیکنڈ کے اندر مکمل کرنا ضروری ہوگا۔ پہلے وقت کی حد 30 سیکنڈ تھی، جس کی وجہ سے کئی بار پیمنٹ پینڈنگ ہو جاتا تھا یا تاخیر سے مکمل ہوتا تھا۔ ہندوستان میں ڈیجیٹل پیمنٹ لوگوں کی روزمرہ زندگی کا اہم حصہ بن چکا ہے۔ ترکاری خریدنے سے لے کر آن لائن شاپنگ، برقی کا بل ادا کرنے اور دوستوں کو پیسے بھیجنے تک ہر جگہ UPI کا استعمال ہو رہا ہے۔ ایسے میں اگر UPI کے اصول میں کوئی تبدیلی ہوتی ہے تو اس کا اثر کروڑوں لوگوں پر پڑتا ہے۔ اسی کو مدنظر رکھتے ہوئے حکومت نے RBI اور NPCI نے فروری سال 2026 سے UPI کے نئے قواعد کو نافذ کرنے کا فیصلہ کیا۔ ان نئے قواعد کا مقصد لین دین کو مزید تیز بنانا، دھوکہ دہی سے بچانے کے لیے سیکیورٹی میں اضافہ کرنا، صارفین کو اپنے پیسوں اور ادائیگی پر زیادہ کنٹرول دینا۔ اگر آپ گوگل پے، فون پے، پے ٹی ایم یا کسی بھی UPI ایپ کا استعمال کرتے ہیں تو آئیے آپ کو ہم بتاتے ہیں کہ UPI کے کون سے نئے قوانین فروری سے نافذ ہو رہے ہیں۔ نئے قوانین کے تحت UPI لین دین اور API ریسپانس کو 10 سیکنڈ کے اندر مکمل کرنا ضروری ہوگا۔ پہلے وقت کی حد 30 سیکنڈ تھی، جس کی وجہ سے کئی بار پیمنٹ پینڈنگ ہوتا تھا یا پھر تاخیر سے مکمل ہوتا تھا۔ اب فائدہ یہ ہوگا کہ پیمنٹ جلدی مکمل ہوگا، پیمنٹ یا پروسیسنگ میں پھنسے ٹرانزیکشن کم ہوں گے۔ صرف اوقات جیسے سیل یا ماہ کے آخر میں بھی سسٹم بہتر کام کرے گا۔ اس سے صارفین کے ساتھ ساتھ دکانداروں کو بھی راحت ملے گی۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے اعلان کیا ہے کہ نفرت انگیز تقریر یعنی کہ ہیٹ اسپیچ پر قابو پانے کے لیے آئندہ اسمبلی اجلاسوں میں قانون لایا جائے گا۔ انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ سماج میں ہم آہنگی برقرار رکھنے کے لیے نفرت انگیز تقاریر پر روک لگانا ضروری ہے۔ حیدرآباد میں جمعیت علماء ہند کے زیر اہتمام منعقدہ اجلاس میں وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ملک کی ترقی کے لیے سب کو مل جل کر آگے بڑھنا ہوگا۔ سرمایہ کاری کے لیے امن و امان کا تحفظ انتہائی ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ کوئی ایک فرد ملک کو ترقی نہیں دے سکتا اور نہ ہی کوئی ہمیشہ اقتدار میں رہ سکتا ہے۔ انہوں نے یاد دلایا کہ سابق وزیر اعلیٰ وائس راجشیکھر ریڈی نے ریاست میں اقلیتوں کو 4% ریزرویشن فراہم کیے تھے اور یہ معاملہ اس وقت سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے۔ انہوں نے بتایا ہے کہ ذات پر مبنی مردم شماری کے دوران ریاست میں اقلیتی آبادی کا بھی اندراج کیا گیا ہے۔ انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے کہ جب سپریم کورٹ میں 4% ریزرویشن کے مقدمے کی سماعت ہوگی تو اقلیتی آبادی کے اعداد و شمار عدالت کو فراہم کیے جائیں گے۔ انہوں نے اقلیتوں کے لیے 4% ریزرویشن کے نفاذ کے لیے ہر ممکن کوشش کی یقین دہانی کروائی اور کہا کہ کانگریس حکومت کے دیے گئے ریزرویشن سے بے شمار افراد کو روزگار ملا ہے۔ انہوں نے ایک بار پھر وعدے کیا ہے کہ نفرت انگیز تقریر پر قابو پانے کے لیے آئندہ اسمبلی اجلاس میں قانون لایا جائے گا، کیونکہ اس پر روک لگانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ اقلیتوں کی حمایت سے ہی تلنگانہ میں کانگریس حکومت قائم ہوئی۔ تلنگانہ میں رائے دہندگان کی خصوصی جامع نظر ثانی یعنی کہ SIR کے لیے اپریل اور مئی کے مہینے میں نوٹیفیکیشن جاری ہونے کا امکان ہے۔ ریاستی چیف الیکٹورل آفیسر سدرشن ریڈی نے بتایا ہے کہ ریاست میں SIR کے سلسلے میں پیشگی تیاریاں جاری ہیں۔ تیاریوں کے ایک حصے کے طور پر CEO سدرشن ریڈی نے سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ انہوں نے سیاسی جماعتوں کو ہدایت دی ہے کہ وہ پولنگ بوتھ سطح پر اپنے ایجنٹ مقرر کریں اور SIR کے عمل میں پارٹیوں کے BLA اور بوتھ سطح کے عہدیدار باہمی تال میل کے ساتھ کام کریں۔ رائے دہندگان کی فہرست میں درستگی، شفافیت اور مسائل کے بروقت حل کو یقینی بنانے کے لیے مقامی افراد کو ہی BLA مقرر کرنے کا مشورہ دیا گیا۔ حج سال 2026 میں مکہ مکرمہ کے نظام رباط میں عادمین حج کے قیام کی قراردادی کا انعقاد عمل میں آیا، جس کے ذریعے سابق ریاست حیدرآباد کے 45 اضلاع سے تعلق رکھنے والے 4821 عادمین حج میں سے 695 کا انتخاب عمل میں آیا۔ قراردادی تقریب چومحلہ پیلس میں منعقد ہوئی، جس میں ناظر رباط حسین محمد اشرف، صدر نشین تلنگانہ حج کمیٹی مولانا سید غلام افضل بیابانی خسرو پاشا، مولانا سید شاہ اکبر نظام الدین حسینی صابری، سیکریٹری نظام ٹرسٹ فیض خان، نائب صدر ٹیمریز فہیم قریشی، ایگزیکٹو آفیسر تلنگانہ حج کمیٹی محمد اسد اللہ، اسسٹنٹ ایگزیکٹو آفیسر عرفان شریف اور دوسروں نے شرکت کی۔ آن لائن کمپیوٹرائزڈ قراردادی میں منتخب عازمین کو SMS کے ذریعے انتخاب کی اطلاع دی گئی۔ قراردادی میں تلنگانہ کے 33، مہاراشٹر کے 8 اور کرناٹک کے 4 اضلاع سے تعلق رکھنے والے عازمین حج کو شامل کیا گیا۔ سپریم کورٹ نے کئی ریاستوں میں مستقل DGP کے تقررات کے سلسلے میں یونین پبلک سروس کمیشن کو تجاویز روانہ کرنے میں تاخیر کا سختی سے نوٹ لیا۔ سپریم کورٹ نے یونین پبلک سروس کمیشن کو تلنگانہ کے مستقل DGP کے تقرر کا عمل مکمل کرنے کے لیے 4 ہفتوں کی مہلت دی۔ چیف جسٹس سوریہ کانت اور جسٹس باگچی پر مشتمل بینچ نے یونین پبلک سروس کمیشن کے موقف سے اتفاق کیا، جس میں کہا گیا ہے کہ DGP کے تقرر کے سلسلے میں کئی ریاستوں کی جانب سے پبلک سروس کمیشن کو تجاویز پیش کرنے میں غیر معمولی تاخیر کی جاتی ہے۔ عبوری DGP کے تقرر کے بعد بھی
کوئی مستقل عہدیدار کے تقرر کے لیے سفارشات روانہ نہیں کی جاتی۔ یونین پبلک سروس کمیشن کے وکیل نے عدالت کو بتایا ہے کہ حکومتوں کے رویے کے نتیجے میں میرٹ اور سینئر عہدیداروں کے ناموں پر غور کرنے میں رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے۔ کمیشن نے مختلف ریاستوں کا حوالہ دیا جنہوں نے ڈی جی پی کے تقرر کے سلسلے میں سفارشات روانہ نہیں کی ہے۔ چیف جسٹس کی زیر قیادت بینچ نے تلنگانہ ہائی کورٹ کے 9 جنوری کے احکامات کو چیلنج کرتے ہوئے دائر کی گئی درخواست کی سماعت کی۔